जी अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्त अहबाब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और पहले भी काफ़ी टॉपिक्स पे बात हो चुकी है मेरी। जो लोग मेरे चैनल पे सब्सक्राइब हैं उनको वो मेरी वीडियोस जो है ना वो मिल रही होंगी। और चूँकि मेरा चैनल ही वो एंटरटेनमेंट और लर्निंग के नेम से है, और मेरी कोशिश होती है कि मैं एंटरटेनमेंट और लर्निंग से रिलेटेड जो भी कुछ वीडियोस जो मेरी लाइफ में हो रही है या जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आप सबके साथ जो है ना वो शेयर करूं। काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स मैं अपने चैनल्स पे जो है ना वो अपलोड कर चुका हूं, और कोशिश होती है कि मज़ीद जो है जितना टाइम मिले तो मैं उसको अपलोड करूं और आपके साथ शेयर करूं। आपको भी कुछ सीखने के लिए मिले, कुछ एंटरटेनमेंट हो जाए और साथ में कुछ सीखने को भी मिलता रहे। तो आज संडे था, और चूँकि मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम है, मेरी जॉब भी इलेक्ट्रॉनिक्स की है, तो क्लोजिंग चल रही है हमारी। तो क्लोजिंग की वजह से जो है ना वो आज छुट्टी पे नहीं थे, अभी हम जॉब पे ही थे। तो चूँकि जॉब हमारी इस तरह की रिकवरी की होती है, बाहर ही निकलते रहते हैं। तो काफ़ी टॉपिक्स मैंने लिखे। जो दोस्त अभी चैनल पे न्यू हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर भी करें, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा अभी इसके ऊपर प्लान कर रहा हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा अच्छी वीडियोस जो है ना वो लर्निंग की, एंटरटेनमेंट की जो है ना वो आप लोगों के साथ शेयर करूँ। और अपने आप दोस्त अहबाब जो हैं उनके साथ मेरा चैनल भी शेयर करें और मैक्सिमम सब्सक्राइब करें, ताकि आपको मेरी आने वाली जो वीडियोज़ हैं ना वो आपको मिल सकें और सीखने को मिल सकें। स्पेशली मैं पहले भी अपनी वीडियो में बात कर चुका हूँ कि मैं जो लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू होता है मेरा, वो इसलिए होता है अपनी न्यू जनरेशन के लिए। तो चूँकि मैं अब ये समझता हूँ कि हमारा जो एज पीरियड हो गया वो अभी चूँकि शादीशुदा हैं और साथ में बच्चे भी हैं, तो जो न्यू जनरेशन है डेफिनेटली वो हमसे छोटे हैं। तो उनके लिए कि मैं बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने बहुत ज़्यादा अडॉप्ट की हैं अपनी जो है ना वो जवानी के टाइम में, ठीक है। अभी तो जवानी का पीरियड होता है 25 से 30 साल के अंदर, 20 से 30 साल के अंदर बंदा एज होती है इस तरह की। तो जब बंदा 30+ हो जाता है तो फिर वो एज के दूसरे पहलू में चला जाता है, ठीक है। तो न्यू जनरेशन के लिए स्पेशली कि मैंने कुछ चीज़ें नोट करता हूँ कि जो हमारी न्यू जनरेशन में लड़कों में मतलब कपड़े अच्छे पहनने हैं, खाना अच्छा खाना है, अपनी गैदरिंग अच्छी रखनी है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो मैं नोट करता हूँ जो मैंने शुरू से ही अडॉप्ट की हुई हैं। इस वजह से मेरे घर वाले और मेरे अजीज़ अकारब जो है ना, जो मेरी जो गैदरिंग है वो मुझे पंजाबी में वो कहते हैं ना लोग, फजल दे विच ना एक बुढ़ी रूह है, ठीक है। तो वो ये सारे मुझे कहते रहते हैं। तो कोशिश ये होती है कि दुनिया के साथ साथ जो है ना वो दीन को भी याद रखा जाए, ठीक है। सबसे पहले तो हमारे ऊपर नमाज फ़र्ज़ है, जो हम लोग अपने कामों को प्रेफरेंस देते हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, बहुत बुरी आदत है। मैं ख़ुद जो है ना अपने आप को सबसे पहले अपने आप को पिन पॉइंट करूँगा कि मैं ख़ुद भी जो है ना अब सारी दुनिया के काम करते लेकिन नमाज कभी टाइम मिला तो पढ़ ली, उसको हमें सबसे पहले पढ़ना चाहिए, ठीक है। आज का जो टॉपिक था मेरा वो मैं ये डिस्कस करना चाह रहा था सब दोस्तों के साथ, भाइयों के साथ, कोई छोटा है कोई बड़ा है, ठीक है। कि सदका जो है ना वो बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ में। जिस तरह ज़कात देते हैं, ठीक है, हम सखावत करते हैं, बड़ी ईद पे कुर्बानी करते हैं, ठीक है, इसी तरह सदका भी जो होता है ना वो बड़ा ज़रूरी होता है। मेरी दोस्तों के साथ कभी बातचीत होती है ना तो मैं उनके साथ बैठता भी हूँ, तो सदक़े की बात होती है ना, कभी कोई किसी का होता है इसी तरह, कोई चोट लग जाती है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है, या कोई गिर जाता है, या कोई मामला इस तरह के हो जाते हैं, तो हमारे जो बड़े होते हैं ना, या कोई जो समझ रखते हैं, इस चीज़ की समझ बूझ रखते हैं, तो वो हमें कहते हैं यार तुसी सदका दवो जाके ना, सदका दिया करो। तो मैं समटाइम ना लोगों से ये बात सुनता हूँ कि यार मैं कल तो 50 रुपये दिते सन, उन्होंने एक बुजुर्ग आए सन, उन्होंने 10 रुपये दिते सन, मतलब उनको वो ये लोग इसको सदका समझते हैं। हर एक का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है। और कोई बात मैं इस तरह की नहीं करूँगा किसी की जो है ना किसी को बुरी लगे या किसी के दिल को ठेस पहुँचे। तो मैं ये कहना चाह रहा था कि मैं अपनी बात करता हूँ। पैसे जो होते हैं ना वो देने चाहिए, क्योंकि ये 100% है, क्योंकि आपका तो कुछ भी नहीं है, ना मेरा कुछ है। यहाँ पे जो कुछ भी है वो अल्लाह ताला का ही है। एक शेर मैंने सुना, आपके साथ वो शेयर करता जाता हूँ कि उसमें बंदा कहता है रोता क्यों है जो खोया है, जो खोया है रोता क्यों है, साथ लाया था क्या। मतलब कि अगर कोई चीज़ आपसे
کھو گئی ہے یا چلی گئی ہے تو اس میں آپ کو اس چیز کا ملال نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ لے کے بھی کچھ نہیں تھے آئے، آپ نے لے کے بھی کچھ نہیں جانا. لیکن صدقہ جو ہوتا ہے نا وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. شاید میری یہ عادت بہت دیر سے ہے، 10-12 سال سے 14 سال سے، کہ میں جب تک یہ بکرے کی سری نہیں ہوتی، جو بکرے کی سری کا صدقہ نہ دے لوں نا، مجھے خود سکون نہیں آتا. اگر سم ٹائم میرے کو سنڈے کو ٹائم مجھے ملتا ہے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سنڈے والے دن جا کے نا سری لے آؤں. ایک کی روٹین زیادہ ہوتی ہے، تو کسی ٹائم جو ہوتا ہے نا وہ سنڈے کو مس ہو جاتا، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں دوسری سنڈے کو جاؤں تو میں 2 سریاں لے آؤں. حسب استطاعت، ٹھیک ہے، حسب توفیق، جتنا اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے اس پہ کوئی برڈن نہیں ہوتا. لیکن یہ کہ آپ کو اس چیز کا ہونا چاہیے کہ یار میں نے اللہ کی راہ میں یہ صدقہ دینا ہے. تو پیسے دینا تو یہ ہوتا ہے نا کہ وہ ایک بہت بڑی مشہور بات بھی ہے، کسی بزرگوں کی ہے یا ہمارے انبیاء کرام میں سے کسی کی ہے، مجھے اس کا نہیں پتہ، لیکن سنا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی آپ کے در پہ آتا ہے، یہ جو ہم کہتے ہیں ہم کسی کو 10 روپے دے دیتے ہیں، کسی کو 20 روپے دے دیتے ہیں، کوئی در پہ آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کرو، سجدہ ریز ہو جایا کرو. کوئی تمہارے دروازے پہ آتا ہے یا تمہارے کوئی گھر کے دروازے پہ آتا ہے یا کوئی تمہارے دفتر کے دروازے پہ آتا ہے تو اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو جایا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینے والا بنایا ہے، لینے والا نہیں بنایا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں بڑی ہماری نئی نسل کے لیے بہت ضروری ہیں کہ جو ہماری نئی نسل کو یہ ہم لوگوں نے ہی اڈاپٹ کروانی ہے، کیونکہ نماز اب نہیں ہے، احساس ختم ہو چکے ہیں. تو یہ سب چیزیں جب بچہ دیکھتا ہے یا نیو نسل دیکھتی ہے نا، تو ان کے اندر یہ چیزیں میں نہیں دیکھ رہا آج کل کے دور میں، کیونکہ میں بہت دیر سے ہوں. میں اس کے علاوہ آج میں یہ صدقہ کو اپنی ویڈیو جو ہے نا وہ شوٹ کر رہا ہوں. تو اس کے بعد ایک میں اور کام کرتا ہوں جمعرات کو. میرا ایک معمول ہے کہ میں نے دال روٹی کی نیاز بانٹنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، وہ بھی بچوں میں بھی جاتی ہے، کوئی غریب آتا ہے وہ بھی لے جاتا ہے. چونکہ ابھی میں تھوڑا سا جاب میں فری ہو رہا ہوں تو میں ابھی کوشش ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ویڈیو بھی اپلوڈ کروں گا نیاز کے حوالے سے، کہ جو ہم بانٹتے ہیں یہ بھی اللہ کی راہ میں ہوتی ہے. کوئی غریب ہوتا ہے تو وہ آ کے آپ سے لے جائے، ٹھیک ہے، اور کوئی سفید پوش ہوتا ہے وہ بھی چلو نیاز کر کے وہ آپ سے لے جاتا ہے. ٹھیک ہے، دینا آپ نے نہیں ہوتا، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہوتی ہے نا وہ دیتی ہے، اور آپ وسیلہ بنتے ہو. ٹھیک ہے، آپ وسیلہ بنتے ہو. میں آج کوئی بزنس کر رہا ہوں یا کوئی آپ میں سے کوئی بزنس کر رہا ہے تو وہ کسی نہ کسی وسیلے سے ہی بنا ہے، اور وہ وسیلہ بنانے والی وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، جو سب کو چلاتی ہے. ٹھیک ہے، اور رہی یہ سری کی بات، جو میں بکرے کی سری وغیرہ دیتا ہوں تو کچھ لوگ میرے سے بات کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات بیٹھی ہوئی ہے اوپر دینے کے لیے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں دینا ہے. اور یہ جو میں سری وغیرہ لیتا ہوں یا میں صدقہ پھینکتا ہوں، اس کے ساتھ کوئی جانور اگر کھائے گا تو یہ میں تو نہیں دے رہا، یہ اللہ تعالیٰ نے ہی میرے ذہن میں جو ہے نا یہ بات ڈالی ہے کہ آپ نے یہ چیز کرنی ہے، اور آپ نے جا کے نا ان کو ڈالنا ہے. اور اس سے پتہ نہیں کوئی چیل کھائے گی، کوئی کوا کھائے گا، کوئی کتے ہوتے ہیں وہ کھاتے ہیں، کوئی اسی طرح کی چیز جن کو وہ چیز اچھی لگتی ہے وہ کھا لیں گے اور ان کا سسٹم چل جائے گا، اور میرے دل کو سکون ملتا ہے. میں ہر اتوار کو اگر جب تک میں صدقہ نہ دے لوں، یہ میری ایک اپنی کیفیت ہوتی ہے کہ مجھے اس طرح ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے. میرا چھوٹا بیٹا ہے، اس کی ویڈیوز بھی میں نے کافی اپلوڈ کی ہیں، اس کو میں پیار سے بھولا کہتا ہوں، ابراہیم نام ہے اس کا. ٹھیک ہے، تو مجھے اس کا بڑا ڈر لگا رہتا ہے. وہ آئے دن کہیں نہ کہیں گرا ہوتا ہے، چوٹ لگ جاتی ہے اس کو، اور جس دن میں یہ صدقہ نہ دوں نا مجھے اسی کا زیادہ ڈر لگا رہتا ہے کہ اس کو کہیں کچھ نہ ہو جائے. تو وہ میرے ایک دل میں ایک چیز بن گئی. شاید میں اس کو 10-12 سال سے یہ کام کر رہا ہوں کنٹینیولی، اس لیے مجھے یہ لگتا ہے میں نہ دوں تو مجھے تھوڑی سی پریشانی لگی رہتی ہے کہ یار آج میں نے اللہ کی راہ میں یہ چیز نہیں دی ہے تو کہیں کوئی الٹا کام نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا، یہ تو ہم نے بھی سنا ہوا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ صدقہ جو ہے نا وہ 100 بلاؤں کو ٹالتا ہے. ٹھیک ہے، حادثاتی موتوں سے بچاتا ہے بندے کو. ٹھیک ہے، تو کوشش کیا کریں کہ اتوار والے دن یا جو بھی دن سارے اللہ کے ہیں. میں اتوار کا دن صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اتوار والے دن فارغ ہوتا ہوں. باقی یہ نہ ہو کہ کوئی بندہ یہ کہے دن سارے اللہ کے ہیں، جس دن آپ کا دل کرے. ٹھیک ہے، مجھے چھٹی اتوار والے دن ہوتی ہے تو میں اس لیے اتوار والے دن جو ہے نا میری کوشش ہوتی ہے کہ میں جا کے نا یہ کام جو ہے نا وہ میں کر لوں. تو اس لیے میں ابھی جا رہا ہوں اور جا کے میں سری جو ہے نا وہ لوں گا، اور اس کی بھی ویڈیو کوشش کرتا ہوں ساتھ میں آپ کو اپلوڈ ہو جائے، وہ اٹیچ کروں گا ساتھ میں اس کے اینڈ پہ. اور اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہت زیادہ اچھے ولاگس جو ہے نا وہ میں بنا رہا ہوں، جن میں دربار شریف کے ہوں گے، اور کچھ علاقوں میں ہم جا رہے ہیں ڈسٹریبیوشن کے لیے غریبوں کے لیے، اور بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ ہم نے ایڈ کرنی ہیں اس میں. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہر جو ہمارا ٹور ہوگا اس کا علیحدہ ٹاپک لے کے جو ہے نا میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا.
اور آپ کے بہت زیادہ پیار کی اور دعاؤں کی ضرورت ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ ملاقات ہوگی. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا فضل بھائی کو, اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. Önüme sever Benemelerge erişer Ve olan ki bedeler bere yok talebler eder Bu kadar ki iş ontırış gönüller 3 seconds.